अस्सलाम वालेकुम। फाइनली मैंने सोचा कि वीडियो बना लूँ मैं तहज्जुद और इस्तिग़फ़ार के लिए। अच्छा, तो मुझे ये बात करनी थी सबसे पहले आप लोगों से कि मैं कोई स्कॉलर नहीं हूँ, ना ही मैं कोई बीबी हूँ, ना ही मैं कोई मौलवी हूँ, ना ही मुझे इतनी नॉलेज है, ना ही मैंने इस्लाम के बारे में इतना पढ़ा है या कोई मैंने कोर्स किया है या कुछ भी, नथिंग एट ऑल। मैं वही शेयर करती हूँ जो मैं करती हूँ, जो मैं डेली लाइफ डेली रूटीन में करती हूँ। मैं सिर्फ वही चीज़ें शेयर करती हूँ, दैट्स इट। उसके अलावा मैं कोई चीज़ नहीं शेयर करती जिसमें मेरा नॉलेज नहीं है या मुझे कोई उस चीज़ के बारे में आइडिया नहीं है। मैं उस बारे में बात ही नहीं करती। ना ही अक्सर आप लोग कहते हैं कि आपने मुझे जवाब नहीं दिया, आप ही मेरे क्वेश्चन का जवाब नहीं आया। तो ट्रस्ट मी, मैं इसलिए वो जवाब नहीं देती क्योंकि मैं उस बारे में कुछ बोल ही नहीं सकती। कैन वी रिसाइट तहज्जुद विदाउट एन ऐप? यस यू कैन, बट दे से कि अजर सो के उठने का ज़्यादा है, बिकॉज ऑब्वियसली यू आर लिविंग योर कंफर्टेबल बेड फॉर अल्लाह, और आप नमाज़ पढ़ने जा रहे हो तो उसका अजर ज़्यादा होगा। पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप तहज्जुद नहीं पढ़ सकते, आप बगैर सोए भी तहज्जुद पढ़ सकते। मैं अस्तगफिरुल्लाह कंटिन्यू नहीं पढ़ पाती, 5 मिनट पढ़ती फिर दूसरे कामों में लग जाती। तो इसीलिए मैं आई ऑलवेज़ टेल यू गाइज टू वेयर टेली काउंटर, ताकि आपके लिए ये इजी रहे और आपको सबको याद रहे कि अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है। मेरे साथ भी यही है कि जब तक मैं टेली काउंटर पहनती हूँ, उंगली पे होता है, मुझे याद रहता है कि मुझे तस्बीह पढ़नी है, और जब मैं छोड़ देती हूँ या कहीं रख देती हूँ फिर मैं भूल जाती हूँ। Is there a minimum count to be done if astaghfirullah? No, there is no minimum count or maximum count. आप जितना कर सकते हैं you do it, और अपने हिसाब से अपनी पेस पे कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि ज़्यादा पढ़ना है कम पढ़ना है। गुनाह करते वक्त भी तो हम नहीं सोचते ना कि कितने गुनाह कर रहे हैं, 100 कर रहे हैं, 200 कर रहे हैं, नहीं ना। तो इसी तरह पढ़ते हुए भी नहीं सोचना कि कितना पढ़ना है। What should we do during tahajjud when on period? You should do nothing. You should sleep, rest. अल्लाह की तरफ से ये आपको एक रेस्ट के डेज होते हैं। फॉर मी आई थिंक इट दैट वे, आई टेक इट दैट वे कि ये मेरे लिए रेस्ट का टाइम है। आई हैव टू टेक रेस्ट, आई डू रेस्ट एंड आई लीव एवरीथिंग फॉर 7 days। हाँ, तस्बीह आप यू कैन डू तस्बीह, यू कैन डू जिक्र, पर वो दिन में करें। जस्ट टेक रेस्ट फॉर द नाइट, आप लोग रेस्ट करें। आई थिंक अस्तगफिरुल्लाह फॉर द एग्जाम्स इज़ बेनिफिशियल। इन शॉर्ट कामयाबी मिलने के लिए अस्तगफिरुल्लाह इज़ फॉर एवरीथिंग। आप किसी चीज़ के लिए भी अस्तगफिरुल्लाह पढ़ सकते हैं, अगर वो आपके हक़ में बेहतर होगी तो वो चीज़ होगी। आप ये सोचें, आप रिपेंट कर रहे हैं, आप माफ़ी मांग रहे हैं अल्लाह ताला से, और उस माफ़ी के ज़रिए अगर वो आपको किसी हैज़ अ गिफ्ट आपको प्रोवाइड करेंगे कोई चीज़। मेरी सोच ये है। आप कब से तहज्जुद और इस्तिग़फ़ार पढ़ रही हैं और कितना, और आपको क्या क्या मिला? अब ये जो है, इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल क्वेश्चन। आई वुड लव टू शेयर विद यू ऑल गाइस। मैं तहज्जुद बचपन से पढ़ रही हूँ। मैं क्लास आई थिंक 9 में थी या 10 में थी, मैं तब से ये तहज्जुद पढ़ रही हूँ, और आई लव तहज्जुद से मुझे मोहब्बत है। उस टाइम से मुझे एक्चुअली मोहब्बत है, बिकॉज़ वो एक ऐसा टाइम होता है वेयर यू आर वेरी सेंसिटिव। आप बेइंतहा सेंसिटिव होते हैं, और यू शेयर ईच एंड एवरी थिंग विद योर अल्लाह। मैं क्लास 9 या 10 से, आई डोंट रिमेंबर एग्जैक्टली, पर मैं तब से पढ़ रही हूँ। आई वॉज इन माई O levels एंड आई यूज़ टू क्राई सजदे में। मैं घंटा सजदे में बैठ जाती थी, मुझे पता नहीं चलता था, और मैं इतना लंबा बैठी हुई होती थी। मेरी अम्मी मुझे कभी कभी, क्योंकि अंधेरा होता था, मैं अंधेरा करके, मेरी आदत है मैं अंधेरा करके बिल्कुल तब मैं जाके नमाज़ पढ़ती हूँ रात को। तो मेरी अम्मी आके मुझे ना, अक्सर ऐसा होता था कि वो जब पानी पीने के लिए पीछे से गुजरती थी तो ना, वो जब देखती थी मुझे तो वो समझती थी कि इसको क्या बेहोश हो गई या मर गई है या कब से ऐसे ही पड़ी हुई है। लिटरली मैं मजाक नहीं करी, लेकिन वो इस तरह सोच के फिर मुझे आके चेक करती थी कि ज़िंदा है ये या गई। तो तब से मैं तहज्जुद पढ़ी, और मुझे क्या क्या नहीं मिला मैं आई कैन नॉट एक्सप्लेन इन वर्ड्स। तहज्जुद से मुझे सबसे पहले सुकून मिला है, उसके बाद मुझे अल्लाह मिले, और मुझे तहज्जुद से हर वो चीज़ मिली है जो मैंने अल्लाह ताला से मांगी है। कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो मुझे ना मिली हो। मतलब सबसे पहले तो मैं अपने लिए एक चीज़ मांगती थी कि अल्लाह ताला मेरा कभी भी दुनिया से ना दिल लगाना। मुझे दुनिया से डर लगता था, मतलब मुझे एक चीज़ पता होती थी कि अगर मेरा दुनिया से दिल लग गया तो मेरा दिल टूटना है, और आई एम सो सॉरी। तो मैं अल्लाह ताला से ये मांगती थी कि मेरा कभी दुनिया से दिल ना लगे,
کبھی بھی نہ لگے. اور آج میں اس مقام پہ ہوں کہ اگر مجھے ایک چیز پتہ ہے, مجھ میں اتنا پیس ہے ود ان, میں کس طرح ایکسپلین کروں کہ مجھے یہ چیز پتہ ہے کہ مجھے کسی کی بھی ضرورت نہیں ہے سوائے اللہ کے. کوئی شخص ہو, کوئی چیز ہو, کوئی دنیاوی کوئی بھی چیز ہو, مجھے نہیں پرواہ ہوتی. مجھے صرف اللہ کی ذات کی پرواہ ہوتی ہے کہ وہ مجھے نہ چھوڑیں کبھی. باقی دنیا چھوڑ جائے, مجھے کوئی پرواہ نہیں ہوتی. اور مجھے اللہ تعالیٰ سے بے انتہا محبت ہوئی. اور آئی ایم سو سوری. اور دوسرا یہ کہ میں نا اللہ تعالیٰ سے بولتی تھی کہ میری اللہ تعالیٰ, ایک ٹائم ایسا تھا, آئی اسٹل ریممبر there was this one girl جو میری دوست تھی, بہت اچھی, بٹ وہ بہت کس طرح ایکسپلین کروں, آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ وہ کوئی غلط کاموں میں تھی یا کیا تھا, بٹ اس کی اپنی مرضی تھی, وہ جو بھی کرے, وہ اگر کچھ بھی کرتی تھی تو وہ اس کی اپنی مرضی تھی, تو میں اس کو بلیم نہیں کر سکتی کسی چیز کے لیے بھی. بہرحال تو وہ میری فیملی کو نہیں اچھی لگی تھی, میری بہن کو خاص طور وہ نہیں اچھی لگتی تھی بالکل بھی. تو اور مجھے بھی پتا تھا کہ وہ صحیح نہیں ہے میرے لیے, کیونکہ میں جانتی ہوں کہ میں غلط راستے پہ جا رہی تھی اس کے ساتھ, اور یہ اس کی غلطی نہیں ہے, یہ میری غلطی ہے, کیونکہ مجھے اپنے نفس پہ کنٹرول ہونا چاہیے. اینی ویز, تو میں غلط راستے پہ جا رہی تھی. میں نے اللہ تعالیٰ سے تب آئی ریممبر, کیونکہ میں بہت روتی تھی, کیونکہ شی واز مائی بیسٹ فرینڈ, تو میں بہت روتی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے نا پلیز صحیح راستے پہ لے کے جائیں, اور میری گیدرنگ اچھی ہو, میری دوستیں اچھی ہوں. یار آئی کی ناٹ ٹیل یو, میری کلاس اے لیولز میں, جب میں نے او لیولز سے ظاہر ہے جب میں کہیں اور کالج میں گئی, تو جب میں اے لیولز میں گئی, میں آپ کو کس طرح ڈسکرائب کروں, جو میری دوستیں ہوئی تھیں, جو میرے دوست تھے یا میری دوستیں تھیں, وہ ساری ایسی تھیں کہ جو مجھے اللہ کی طرف لے کے جاتی تھیں. ناٹ سیئنگ کہ وہ بہت اسلامی تھیں یا بہت کوئی ایسی تھی کہ پردے والی تھیں یا عبائے پہنتی تھیں, نو, بٹ they were close to Allah. They were way too closer to Allah than I was. And that was the moment I started finding Allah. I started questioning them. میں ان سے questions کرتی تھی. I remember there was this guy who was way too closer to Allah than anyone in my friends circle. تو میں اس سے question کرتی تھی کہ یہ چیز ایسے کیوں ہوتی ہے, قرآن میں یہ اس طرح کیوں ہے, یا نماز ایسے کیوں ہوتی ہے. میں لٹرلی کویشچنس کرتی تھی, میں ان سے کویشچن کرتی تھی کہ یہ ایسا کیوں ہوتا ہے, ایسا کیوں نہیں ہوتا, یہ کیوں ہوتا ہے, یہ کیوں نہیں ہوتا, ایسا کیوں نہیں ہوتا, یا ویسا کیوں نہیں ہوتا. اور بس میں اس وقت بے انتہا اللہ کے کلوز ہو گئی تھی. وہ میرا ٹائم تھا. تو تہجد اور میرا یہ رشتہ تھا. میں کبھی تہجد نہیں چھوڑتی, مجھے نہ بھی چاہیے ہوتا ہے نا کچھ بھی, تب بھی میں تہجد پڑھتی ہوں. اور ہمیشہ سے مجھے سب کچھ ملا ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ملی. میں یہ نہیں کہتی کہ مجھے جو میں نے مانگا ہے مجھے ایگزیکٹ ویسا ملا ہے, نو, ہو سکتا ہے مجھے اس سے زیادہ بہتر ملا ہے, لیکن یہ نہیں ہے کہ مجھے کوئی چیز, میری دعا کوئی نہیں قبولی, ایسا نہیں ہے. میری ہر دعا قبولی ہے, جو میں نے مانگا ہے, جو میں نے آج تک بھی مانگا ہے, مجھے وہ چیز ملی ہے. اور استغفار کا کیسے ہوا, تو ریسنٹلی جب میں عمرے پہ گئی تھی, تب میں مدینے میں تھی. میں نے یہ انسٹاگرام پہ بھی بات بولی تھی کہ جب میں عمرے پہ تھی تب میں مدینے میں تھی. مدینے میں میرے ساتھ میں رینڈملی بیٹھی ہوئی تھی, ایسی نارملی جیسے ایک انسان بیٹھا ہوتا ہے. میں نے رینڈملی ہاتھ میں میرے تسبیح تھی اور میں نے استغفر اللہ شروع کر دیا. اور اس دن میں بہت ڈسٹرب تھی, بے انتہا ڈسٹرب تھی. there were several reasons جس کی وجہ سے میں بہت ڈسٹرب تھی. اور میں نے یہ استغفر اللہ شروع کیا پڑھنا. وہ پڑھتی گئی, مجھے پتہ نہیں ہے کتنے ہو گئے, وہ 10 یا 11 ہزار سے اوپر ہو گئے تھے میرے خیال میں. 2-3 گھنٹے میں ہی میں ادھر ہی مدینے میں ہی حرم کے اندر ہی بیٹھی ہوئی تھی, مسجد کے اندر بیٹھی ہوئی تھی. اور میں پڑھتی رہی. اور وہ مسئلہ میرا, میں کہتی ہوں 2 گھنٹے بعد وہ سالو ہو گیا تھا. اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں نے یہ استغفر اللہ شروع کیوں کیا, مجھے پتہ ہی نہیں تھا. بس تب سے میں پڑھ رہی ہوں, مے بی وہ اللہ کی طرف سے تھا یا کیا تھا جو اللہ چاہتے تھے کہ میں پڑھتی رہوں, اور میں پڑھتی رہی اور وہ چیز ہو گئی. تو تب سے میں پڑھ ہی رہی ہوں اور آج تک پڑھ بھی رہی ہوں, اور آپ لوگوں کو بھی پڑھوا رہی ہوں. اچھا, میں سوچ رہی ہوں باقی اب نیکسٹ ویڈیو میں کویشچنس
آئی تھنک کہ اب ہمیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک اور پارٹ 2 بنا کے استغفار اور تہجد کا ڈالوں، کیونکہ بہت سارے کویشچنز اور ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی اور میں زیادہ لمبی نہیں کرنا چاہتی. اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے تو پلیز آپ لوگ مجھے کامنٹس میں بتائیے گا. مجھے تو یہ بھی نہیں پتہ کہ کس طرح بولتے ہیں، کہاں پہ بٹن ہوتا ہے، ادھر ہوتا ہے یا ادھر ہوتا ہے سبسکرائب کا. اینی ویز آپ لوگ پلیز مجھے کامنٹ میں بتائیے گا اور میری ویڈیو شیئر کریے گا، اور پلیز لائک، کامنٹ اینڈ سبسکرائب. بائے.